बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साथियों, प्यारे नाजरीन, खुश आमदेद सबलाइम कसौटी की एक और नई एपिसोड के साथ मैं हूं मलिक अर्शी। जनाब, आपके लिए ढेर सारी दुआएं और नेक ख्वाहिशात। हमारे माहिरीन प्रोफेसर नासिर अली सैयद साहब, अजीज़ इजाज़ साहब और प्रोफेसर डॉक्टर खालिद मुफ्ती साहब नफ्स नफीस मौजूद हैं जी। और आज हमारे कंटेस्टेंट हैं सैयद तनवीर हुसैन शाह काज़मी साहब। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लेके आए जी। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। और शाह जी के हवाले खुशी भी हुई जी। जी, बहुत शुक्रिया जी। शाह जी के हवाले में मैं बताता जाऊँ जनाब, क्या है कि आप जो हैं तो प्रोफेशनल मुसव्विर हैं और उसके अलावा जो है अदब पे, इल्म पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, मजहबी शख्सियत भी है जी। तो आपका दम गनीमत है, आप आए और हमारे इस प्रोग्राम में रौनक लगी जी। क्या कंटेस्ट करेंगे आज? शख्सियत है। चलो शाह जी, शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, बहुत मोहब्बत आपकी। आपने जिस शख्सियत को पूछा है तो क्या वो शख्सियत हयात हैं इस वक्त? नहीं। तो क्या वो किसी मर्द की शख्सियत मर्द है? है, मर्द है। अगर वो मर्द शख्सियत है तो क्या उनके इंतकाल को 30 साल से ज़्यादा का अर्सा हुआ जी, है? 88 में है। अच्छा, 30 साल से ज़्यादा का अर्सा हुआ है। तो अगर हमारी ऑडियंस हमारी तरफ मुतवज्जे होंगे तो हमें थोड़ी सी तकलीफ़ हो रही है मुझे बहुत ज़्यादा, इसमें थोड़ा क्योंकि तो फोकस रहना होता है, तो गुफ्तगू से थोड़ी सी अपने रास्ते से हम हट सकते हैं। एक ऐसी शख्सियत को पूछा गया है यहाँ जो कि एक मर्द शख्सियत है, हयात नहीं है और इंतकाल को 30 साल से ज़्यादा अर्सा का हो चुका है। तो शोबे का तयन कर लेते हैं। तो क्या इस शख्सियत का ताल्लुक शेर व अदब की दुनिया से है? नहीं। शेर व अदब की दुनिया से नहीं है तो क्या लकीरों की दुनिया से है? नहीं। मुसव्विर भी नहीं है उन मानों में। तो क्या अगेन कोई मजहबी शख्सियत है? नहीं। तो शोबिस से ताल्लुक़ है? जी। शोबिस से उनका ताल्लुक़ है। शोबिस से उनका ताल्लुक़ है तो 30-35 साल पहले पाकिस्तान टेलीविज़न, क्या उनको पाकिस्तान टेलीविज़न से ताल्लुक़ है? नहीं, वो इंडिया ही में फौत हुए थे। मैं आसान कर देता हूँ, ये इंडिया में फौत हुए थे। क्या वो यानी आप कहना चाहते हैं कि वो बॉलीवुड की कुछ शख्सियत है? जी। और अच्छा, अगर बॉलीवुड की शख्सियत है तो क्या बतौर अदाकार वहाँ काम करते रहे? जी। अच्छा, बॉलीवुड की एक ऐसी शख्सियत जो वहाँ बतौर अदाकार के काम करते रहे हैं और उनके इंतकाल को 30 साल से ज़्यादा, तो क्या उनका ताल्लुक पेशावर शहर से था? पक्का पेशावर से। पक्का पेशावरी था। और तो पश्तून भी थे। ये पश्तून भी थे। मैं आसान कर रहा हूँ। अच्छा, ये बहुत शुक्रिया, आप हमारे लिए आसान कर रहे हैं, हमारे ऑडियंस के लिए आसान कर रहे हैं। एक ऐसा पठान जो कि वहाँ जाकर उसने नाम पैदा किया, काम किया, तो क्या वो वहाँ की फिल्मों में बतौर हीरो आते रहे हैं? नहीं। तो क्या बतौर कैरेक्टर एक्टर आते रहे हैं? नहीं, कैरेक्टर भी नहीं आए। तो क्या वो बतौर विलन आते रहे हैं? नहीं। और वो अदाकार थे? मैं और आसान कर देता हूँ। नहीं, आसान नहीं करेंगे, ये बता दें कि अदाकार थे। अदाकार थे, म्यूजिशियन भी थे, गाते भी थे, थिएटर में भी काम किया। थिएटर में भी काम किया, अदाकार भी थे, गाते भी थे और मौसीकी भी देते थे। मौसीकी भी तरतीब देते रहे थे। एक ऐसी शख्सियत जो अदाकार भी थे। तो इसका मतलब है कि उन्होंने बॉलीवुड की फिल्मों के अलावा थिएटर से भी काम किया। आप कहने का मकसद ये जी जी, यानी और ये पार्टीशन से ज़ाहिर पहले की बात होगी क्योंकि उसके इंतकाल को 30-40 साल हो गए हैं। तो क्या तो उनका इंतकाल भी फिर वहीं पर हुआ? जी। अच्छा, पेशावर की एक ऐसी शख्सियत जो कि और नामवर शख्सियत थे। नामवर शख्सियत, एक ऐसी नामवर शख्सियत जो बतौर हीरो कभी नहीं आए, विलन और कैरेक्टर एक्टर के भी फिल्मों में नहीं आए, मगर फिल्मों में कुछ रोल किए उन्होंने। वो फिल्म में काम करते रहे हैं। साइड के जो रोल होते हैं, जो साइड रोल है उन्होंने फिल्मों में किए हैं, मगर वो बतौर आप समझते हैं कि स्टेज अदाकार के मशहूर रहे। ज़्यादा मौसीकी से उनका ताल्लुक रहा है। अगर वो मौसीकी से उनका ताल्लुक रहा है, हाँ, तो क्या इनका पेशावर से थे और पश्तो से इनका ताल्लुक था और ये थे हाँ। एक शख्सियत मेरे जहन में आ रही है जो इस हवाले से है, जिनका ताल्लुक मौसीकी से भी है और अदाकारी का मुझे इल्म नहीं है कि वो अदाकार कभी रहे हों। मौसीकी से उनका ताल्लुक रहा है
ہاں اس کا نام میرے ذہن میں آ رہا ہے، میرے اس کی اور کیا حوالے موجود ہیں. پشاور سے وہ گئے تھے، پٹھان تھے، کیا وہ غزنوی کاسٹ کے تھے؟ نہیں، غزنوی نہیں تھے، گویا رفیق غزنوی کی بات آپ نہیں کر رہے، کیونکہ وہ موسیقار بھی تھے. یہ میں گاتے بھی تھے. بتا دیتا ہوں کہ غزنوی ان کے استاد تھے، رفیق غزنوی وہ ان کے استاد تھے، کیونکہ وہ گاتے بھی تھے، موسیقی بھی تھی، انہوں نے تھیٹر بھی کیا ہے رفیق غزنوی نے. یہ ایک شخصیت میرے ذہن میں ہے پرانے لوگوں میں سے، رفیق غزنوی. اور یہ نامور شخصیت تھے آپ کہتے ہیں، ایک ایسے اداکار جو تھیٹر سے، آپ کہتے ہیں تھیٹر میں انہوں نے کم کام کیا ہے؟ تھوڑا شروع میں کام کیا. میں پھر گائیڈ کر دیتا ہوں کہ یہ پشاور سے لاہور گئے سب سے پہلے، اور لاہور میں انہوں نے تھیٹر میں کام کیا. اس کے بعد یہ دلی چلے گئے، بمبے بعد میں گئے، دلی گئے. اور دوسرا آسانی کے لیے انہوں نے آکاشوانی ریڈیو پہ پروگرام بھی دیے. آپ بالکل کھول نہ دینا. اور بتائیے، یہ تو یہ کھولنا ایسا کھولنا نہیں، نہیں ہے، نہیں، آکاشوانی سے پروگرام کرنے والے تو اچھا، ہزاروں لوگ ٹھیک تھے، ہے. بڑے لوگ تھے جنہوں نے گپ شپ پروگرام ہے کیے. یہ تو. اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی ایسے اداکار تھے جو بطور صداکار بھی وہ مشہور رہے ہیں. کیونکہ یہ میرے ذہن میں جو اس یہ ساری خوبیاں جو تھیں وہ رفیق غزنوی میں تھیں. ریڈیو تو انہوں نے خیر نہیں کیا تھا، باقی انہوں نے یہ سارے کام کیے تھے. لیکن آپ کہتے ہیں کہ ان کی شاگرد ہو سکتے ہیں، مگر یہ لاہور ریڈیو میں بھی انہوں نے کام کیا اور آکاشوانی میں بھی کام کیا. اور پٹھان تھے، وہ تھے پکے پٹھان. پکے پٹھان. والدہ پشاور سے تھی. اچھا، پشاور کی ایک ایسی شخصیت جو بطور موسیقار بھی مشہور ہوئے، گائک بھی تھے، ریڈیو بھی انہوں نے کیا. اچھا، آپ کچھ تھوڑا کوئی آپ کے ذہن میں تو آ جانا چاہیے. ہاں، شنواری معروف شخصیت ہے، بہت معروف. شنواری صاحب تو ادھر ہی محدود تھے نا. نہیں، رفیق شنواری نہیں ہے، رفیق غزنوی کی بات ہم کر رہے ہیں، وہ جو انڈیا میں تھے. ہاں، رفیق غزنوی کی بات ہم کر رہے ہیں. وہ تھیٹر بھی انہوں نے کیا ہے، انہوں نے گانے بھی کمپوز کیے ہیں. بہت بڑا نام تھا جی، رفیق غزنوی بہت بڑا نام تھا. اور وہ نوصافت بھی کرتے رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑا نام تھا جو یہاں سے گیا تھا اور وہاں چھا گیا تھا. لیکن یہ آپ کہتے ہیں کہ نہیں، ان کے شاگردوں میں سے تھے. تو ان کے بعد کون ایسا مشہور ہوا جس کا تعلق یہاں سے تھا؟ پشاور سے جو لوگ گئے وہاں تھیٹر کیا وہ بھی کم لوگ تھے. جیسے میں نے خلیل خان کا ذکر کیا، خلیل خان صاحب گئے یہاں سے، انہوں نے وہاں کام کیا. لیکن باقی جو لوگ یہاں سے گئے انہوں نے فلموں میں کام کیا. جو شوبز کے مشہور لوگ ہیں، یا جیسے امجد خان ہے، جینت ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے وہاں جا کر اپنا بہت نام پیدا کیا. پرتھوی راج تو تھیٹر بھی کام کرتے تھے. پرتھوی راج تو یہ تو پوری فیملی ہے، تھیٹر میں تھے. ہاں، وہ تو پوری فیملی ہے، پرتھوی راج سے لے کر آخری تک، رنبیر تک. مگر ان کی اسپیشلٹی وہ کہہ رہے ہیں موسیقی تھی. ان کی اسپیشلٹی موسیقی تھی. موسیقی کی دنیا کا ایک بڑا نام. کیا آپ جی ایم دورانی کی بات تو نہیں کر رہے ہو؟ جی، جی ایم دورانی کو بول رہے ہیں. یہ تو بالکل شاہ جی 15 سوالوں میں آپ نے پوچھ لیا. اور یہ بتائیے گا کہ یہ تو بالکل ادھر ادھر یہ کیسے؟ مگر یہ جو باقی 5 سوال ہیں وہ تو میں نے ان کو بتائے. نہیں اب دیکھیں، آپ نے بتایا، میں نے کہا ٹائم بچے. لیکن یہ بہت اچھی شخصیت آپ نے پوچھی. جی ایم دورانی صاحب کا تعلق ویسے تو افغانستان سے تھا، لیکن اب وہ پٹھان تھے اور پشاوری سے تھے. آپ یہیں ہوئے تھے. یہ جی ایم دورانی تھا اور بڑا نام تھا. یہ دورانی فیملی جو ہے، یہ ایکٹروں کی، فخر الدین دورانی اور اچھا ان کی، یہ ان کے ساتھ. تو یہ تو ان کو اسپیکنگ تھے نا یہ لوگ تو. نہیں تو ضروری تو نہیں ہے نا. یہ پیچھے سے باہر ہیں، ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا پروفیسر فخر الدین دورانی تھا، اور ایک اور تھا، وہ کیا تھا اس کا اچھا، نام؟ نظر الدین دورانی. یہ دونوں اس کا ایک وہ تھا نا کہ پھنڈ سٹ ہی. ہاں، یہ عزیز جائے صاحب نے ایک ڈرامہ کیا تھا. اچھا، پشتو اسپیکنگ. ٹھیک ہے جی، جے پشتو اور ان کو دونوں ہماری بہت شکریہ، بہت نوازش آپ نے ہماری بہت دینی ایکسرسائز کروائی. میں ایک اچھا ادھر ذرا خوشی اس لیے ہوئی کہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ سن 80 میں میں نے لیڈی ریڈنگ میں کام کیا تھا. اچھا، جہاں ڈاکٹر ڈینس اور ڈاکٹر افتخار کے سامنے میرا کمرہ تھا. مگر لیڈی ریڈنگ والوں نے 4 مہینے ہو گئے مجھے تنخواہ نہ دی. اچھا، تو پھر آپ بھاگ گئے؟ پھر میں باغ کے ارنم چلا گیا.
بٹی ہاں. تو ارنم میں ابھی تک تو آپ ادھر ہی ہوں, اور وہ کہتے ہیں کہ قبر بھی ادھر ہی بنائیں گے.